آخر پیار یا میرے پیرو مرشد چین تم سے قرار تم سے ہے زندگی میں يوں تو دنیا میں ہے 80 لاکھ کیا کروں مجھ کو پیار تم سے کیا بے وسیلوں کے تم وسیلہ ہو فضل پروردگار تم سے تو فیض کا دریا ہے Amen.
ليلو بابل دے رہوں کیسے